अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे। इंजीनियर मिर्ज़ा या कहूँ इंजीनियर अली मिर्ज़ा जहलमी, इन साहब के तो क्या कहने, इन्हें साहब नहीं कहना चाहिए, तो जूते पड़ने चाहिए। अभी कहेंगे कि कैसी बातें कह रहे हैं। मैं इसलिए कह रहा हूँ कि ये शख्स कहता है मैंने खुद ही दीन सीखा। कभी वो सिया तबका में जाके सीखता है, कभी अहले हदीस में, कभी बरेलवी में, थोड़ा थोड़ा सब जगह का मुरब्बा इसने चखे रखा है और एक नया फ़िरका ईजाद करने की कोशिश की, नया दुकान खोलने की कोशिश की। कहता है कि मैंने सारे दुकान बंद कर दिए। सारे दुकान बंद करके तूने अभी नया मुरब्बे का दुकान खोला ना, तो वो दुकान तो चला नहीं अभी। तो बात यहाँ पर यह है कि जो भी इनको आँख बंद करके बिलीव करते हैं वो क्यों करते हैं। पहले ये सवाल करें अपने आप से, क्या ये कोई स्कॉलर है? आप बोलेंगे कि स्कॉलर वो तो दिन का इल्म है, उसके पास कुरान का हवाला देता है। कुरान का हवाला तो एक चोर चक्का जो वो थोड़ी सी किताबें अगर पढ़ ले तो वो भी हवाला देने लगे, वो भी नकल करने लगे चीज़ों को। कुरान का हवाला देना कोई रॉकेट साइंस नहीं है। आपके 5 साल के बच्चे को आप सिखा दो वो भी हवाला देने लगेगा। तो कुरान का हवाला देना एक दूसरी बात है, कुरान को समझने के बाद हवाला देना उसमें यार एक बात है। तो कुरान के कई सारे तफासिर है, उसमें अभी आप क्या समझते हैं, वो सारे तफासिर पढ़े कि नहीं आपने, और उसमें से जो एक्चुअल मतलब निकल रहा है आप उस मतलब को छोड़ के एक नेगेटिव मतलब निकाल के, जिस तरह से मुल्हिदों ने उसको समझा, जिस तरह से काफिरों ने उसको समझा, आप उसको वैसा नहीं समझ रहे जिस तरह से आलिमों ने उसे समझा, दीन इस्लाम के हमारे उलमाओं ने समझा। आप उस बात को हाइड कंसील करने की जगह उस बात को, बहुत सेंसिटिव बात, वो हसास बात को लोगों के सामने ला के रखते हैं और लोगों में डिवीज़न पैदा करते हैं। मैं कह रहा हूँ आप बात करें ज़कात देने की, बात करें इंसानियत की, बात करें नमाज़ पढ़ने की, बात करें अदब कायदे की। आप ये बात करने की जगह बात कर रहे हैं कि किस सहाबे ने क्या किया, क्या गड़बड़ किया, तो वो उस बात करने से आपको क्या मिलने वाला है बताएं? क्या हो गया? अब अमाल दुरुस्त होंगे आपके ये बात करने से? बिल्कुल नहीं होंगे। हालांकि ये भी कहा गया है कि जो जमात बीत गए उन जमात के बारे में ना आपको पूछा जाएगा, ना आपके बारे में जो जमात बीत गए उनसे ये बात पूछी जाएगी। मतलब सबका अपना अपना दौर रहा है, सबका अपना अपना अमाल रहा है। और उसी तरह से जो सहाबा होते थे वो तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंपेनियंस ऐसे ही निकाले, हमेशा साथ रहते थे। अल्लाह ताला जमानत देते हैं, क्या है कि रज़ी अल्लाह ताला अन्हु लगा कर अल्लाह ताला ने फरमाया, कई जगह पे हदीस में फरमाया गया, कुरान में फरमाया गया। तो ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो लोग हैं जो सबसे करीब होते थे, जो सबसे मुश्किल वक्त में इनके साथ देते थे। दीन इस्लाम को फैलाने में इनका बहुत बड़ा किरदार रहा है। अभी आप बोलें कि इनका किरदार ज़्यादा है, इनका किरदार कम है। आप क्या कर रहे हैं? अब आप ये वो गेम खेल रहे हैं जो डिवीज़न करेगा उम्मतों में। आप क्या कर रहे हैं? मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु लगा रहे हैं, उस पर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु लगा कर उन्हें आप छोटा दिखा रहे हैं। मतलब हद है। हेड मास्टर ने कहा कि दिस पर्सन हैज़ बिन पास्ड, ये बंदा पास हो गया है। अब आप कह रहे हैं कि नहीं इसने तो 35 मार्क्स से पास किया। अब आप बोले कि नहीं उसने तो 85 मार्क्स लाए। भैया क्या लेना देना, कोई 85 लाए, कोई 35 लाए, कोई 70, पास तो हो गया ना। तुम होते कौन है उसको जज करने वाले? और चलो अगर जज कर भी रहे तो इसका पीछे मकसद क्या है बता दो। आप अगर गड़े मुर्दे उखाड़ रहे हो, बता रहे हो कि मुआविया या अबू सुफियान या फ़तेह मक्का से जितने भी, फ़तेह मक्का के बाद जिसने भी ईमान लाया तो उनका ईमान जो है उस तरह के नहीं थे। तो आप हो कौन? आप ईमान तोलने वाले मयार हो क्या? आप ईमान तोल रहे लोगों का, तो आप हो कौन भाई ये मयार सेट करने वाले कि किसका अमाल क्या है, किसका? आप हो कौन? पहले तो आप खुद की फ़िक्र करो कि आपका क्या होने वाला है। आपके इर्द गिर्द बैठे हुए जो शागिर्द उसकी फ़िक्र करो। आप वहाँ फ़िक्र करो जो गुजर गए हैं, जिनका वक्त बीत चुका है। आपका वक्त है भाई, आप अपना देखो, अपने अपकमिंग जनरेशन का देखो। जो गुजर गए उनके बारे में क्यों फ़िक्र करते हो? अगर फ़िक्र इतना ही है तो फिर किसी के बारे में गिबत ना करो, ये तो गिबत से भी बुरा है। एक शख्स को सर्टिफिकेट मिल गया है तो उसके बारे में आप क्यों बुरा बोल रहे हो भाई? एक शख्स को आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हो कि तलवार उठाते हैं, उनके खिलाफ़ मैं तलवार उठा लेता अगर उस दौर में होता तो। हालांकि आप कह भी रहे कि वो रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, कितनी बड़ी मतलब ये बेहयाई है और साथ ही साथ बेवकूफ़ी है कि रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कह भी रहे हैं, मान भी रहे हैं कि वो अल्लाह उनसे राज़ी है और वो जन्नती है। एक जन्नती पे आप इल्ज़ामात लगा रहे हैं। अब कितने बड़े बेवकूफ़ इंसान है। तो आप बोलेंगे कि मैं पोल खोलूँगा, तो ये कोई स्कूल वाला पोल नहीं है कि खुल जाएंगे तो इनको पकड़ के आपको सज़ा दिया जाएगा, इनका जो क्रेडिबिलिटी वो हटा दिया जाएगा, इनको जो अभी जो डेजिग्नेशन इनको प्रोवाइड किया गया तो वो छीन लिया जाएगा। ऐसा तो नहीं है ना। अब वो हो गया, उनका काम हो गया। जब अल्लाह जिनकी ज़मानत दे देता है, अब उससे मर्डर भी हो गया अगर आपने देखा है तो चुप रहना उस जगह पे खामोश हो जाना, क्योंकि अल्लाह ने ज़मानत दे दी है। तो फिर आप इस जगह पे ज़ुबान खोल क्यों रहे? तो ज़बान खोलने का क्या मकसद है आपका? इससे तो अमाल हमारे दुरुस्त नहीं होंगे, हमें दिख रहा है। इससे क्या होगा? डिवीज़न होंगे, तफरका होगा, इसमें नफ़रतें बढ़ेंगे। और इस तरह के भड़काऊ भाषण देने से सिर्फ हमें लगता है कि आपके फॉलोअर्स बढ़ेंगे, इसलिए क्योंकि लोगों को आजकल यही चकना चाट पसंद है कि एक दूसरे की टांग खिंचाई,
کون کس کے اوپر زیادہ بھاری ہے، کون کس کو اوور کم کرتا ہے، یہی تو چل رہا ہے آج کی ڈیٹ پہ. تو میں یہی بات بولوں گا، یہ جو طنز مارنا، لوگوں کو غلط سلط ٹرم میں مطلب ان کو ٹونٹ کرنا، ان کو غلط سلط باتیں کرنا، ان کے ساتھ بیڈ بیہیو کرنا، بھائی یہ ایک اچھے شخص کا کام نہیں ہو سکتا. جن کا معاملہ تھا وہ گزر گیا بھائی، اگر ان کے بارے میں ڈسکس کر کے آپ کے اعمال درست ہوتے تو مجھے اس کا حوالہ دے کہ بھائی ان کے بارے میں، ان کو اگر ہم گالی دیتے ہیں، ان کو اگر ہم ڈیگریڈ کرتے ہیں تو ہمارے اعمال درست ہو جائیں گے. اگر کہیں ہے تو بتائیں، میں بھی کروں گا، صبح شام کروں گا. اگر ایسا کہیں ہے تو بتائیں، اگر نہیں ہے تو میرے بھائی کیوں بتا رہے ہیں ایسی باتیں؟ ہاں علماء نے چھپایا، یہ چھپایا نہیں، اس میں بتانے لائق ہے کیا؟ اسلام میں بتایا گیا ہے کہ کسی کی خامی اگر تمہیں پتہ ہو اور وہ بندہ مان کے چلے نیک ہے، ان کا انٹینشن نہیں ہے، وہ بندہ نیک ہے پر اس سے غلطی ہو گئی ہے، تو اس انسان کی غلطیوں کو بتانے کو بھی منع کیا گیا ہے. آپ اسے پبلش کر رہے ہیں، مطلب پبلک میں سب کو بتا رہے ہیں کہ وہ بندہ ایسا ہے ویسا ہے. اب آپ بولیں کتاب میں آیا تو کتاب میں آیا ہے تو دین اسلام کا تو حصہ نہیں ہے نا بھائی. کسی صحابہ نے کیا کیا یہ ان کا پرائیویٹ افیئر ہے، یہ ان کا پرسنل افیئر ہے، آپ کو کیا لینا دینا ان کے بارے میں ڈسکس کرنے سے؟ آپ کے اعمال درست نہیں ہوں گے. ہاں آپ یہ کر سکتے ہیں کہ آپ لوگوں کو نماز کی دعوت دیں، لوگوں کے حق کی باتیں کریں، لوگوں کو اچھی جتنے بھی دین اسلام کے جو رولس اینڈ ریگولیشنس ہے، جو ٹرمس ہے وہ سمجھائے لوگوں کو. اور بھی سارے ڈیفیکلٹیز ہے، الحاد کے اوپر بات کر لیں. آپ یہ نہیں کر کے آپ کیا کر رہے ہیں؟ گڑے مردے اکھاڑ رہے ہیں، جس سے کوئی فائدہ نہیں ہے، نقصان زیادہ ہے. کوئی فائدہ ہے تو ایک فائدہ، جو انسان اسلام کی جو اسکرپچرس ہے اس پہ سوالات اٹھا رہا ہے، جو رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس پہ لگ گیا ہے، وہ لگنے کے بعد اس پہ اعتراضات رکھ رہا ہے، تو اس کا مطلب وہ دین اسلام کے جو بنائے ہوئے جو قوانین ہیں وہ اس کو توڑنا چاہتا ہے. اس سے یہ ثابت ہوتا ہے اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ جو چین آف نیریشن ہم تک پہنچی ہے صحابہ کے ذریعے، تابعین کے ذریعے، اس کو کوئی نہیں فرق پڑتا کہ اسے مطلب بیڑا غرق ہو جائے، کوئی فرق نہیں پڑتا، بس اپنی بات رکھنی ہے توڑ مڑو کے. تو بھائی جس چیز کو جس طرح سے علماء نے پریزنٹ کیا ہے، آپ اس کو اس طرح سے نہیں پریزنٹ کر کے اپنی طرح سے پریزنٹ کرتے، تو اسے پتہ چلتا ہے کہ آپ خلاف اسلام جا رہے ہیں. اگر کوئی کہہ دے کہ کفر کا فتویٰ لگتا ہے کہ میں نہیں جانتا، میں کوئی عالم نہیں، میں کچھ بھی نہیں ہوں، آئی ایم نتھنگ، آئی ایم جسٹ اے نارمل مسلم. مگر یہ نارمل مسلم ہونے کے ساتھ مجھے یہ بیسک علم ہے اسلام کا کہ ایک انسان جو اسلام کے جو بنائے ہوئے قوانین ہیں اس قوانین کے خلاف جا کر اپنے نئے کچھ قوانین اس میں امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کرے، جو کچھ نئے قوانین امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کرے، تو اس کا مطلب یہ چلتا ہے کہ وہ اسلام کو ریوائیو کرنا چاہتا ہے. جس طرح سے نان مسلم اور ملحدوں نے اپنے ریلیجنس کو ریوائیو کیا، اسی طرح سے یہ نیا ایک کیا کہوں، اسے ملحد کہوں کیا کہوں نہیں کہہ سکتا ہوں، اسلام اجازت نہیں دیتا ہے، کہنے کو تو بہت کچھ کہہ سکتا ہوں. تو ہم سسٹم کے انڈر میں ہوتے ہیں، ہم سسٹم سے اوپر نہیں جاتے. آئی کین ناٹ میک دا لا. ہم لا میکر ہو سکتے، ہم لیجسلیٹر ہو سکتے. اگر یہ کچھ نیشنز کی قوانین ہوتے تو میں اس کی بات کرتا، مگر یہ یونیورس کا جو پورا دار مدار ہے، جو اللہ رب العالمین جو کتابیں نازل کر چکے ہیں، اس کتاب کے جو چین آف نیریشن ہے، کیا میری اتنی ہمت ہے کہ میں اس کے خلاف جاؤں؟ خلاف تو جانے کی دور کی بات ہے، میں سوچ بھی نہیں سکتا ہوں. یہ لٹرلی اس سے انکار کر رہا ہے. یہ مرزا جہلمی یہ کہتا ہے کہ اس کو ریوائیو کرنے کی ضرورت ہے. ان کے بہت ایسے فالوورس ہیں جو نیا فالوئنگ کر رہے ہیں، ان کو لگتا ہے کہ مرزا کی باتیں کچھ اچھی ہے کیونکہ باباؤں کا پول کھولا. میں بھی نہیں کوئی مجار وجار کے سپورٹ میں ہوں، میں بھی سپورٹ نہیں کرتا ہوں. وہ انسان جو دین اسلام میں 10 اچھی باتیں بتائے اور ایک بھی غلط بات بتا دے تو پھر اصول یہی ہے کہ اس سے پھر کوئی بات ہی نہ لی جائے. تو اسی طرح سے صحابہ کے دور میں بہت ایسے مسئلے مسائل گزرے ہیں، تابعین کے دور پہ گزرے ہیں. تو یہ جو ٹرانسپیرنسی رکھی گئی، جو حدیثوں میں آئے، جو دیگر کتابوں میں آ گئے، جو فقہ مسئلے مسائل ہے اس میں کریڈیبلٹی رکھی گئی، کون بندہ کتنا کریڈیبل ہے، اس حساب سے جو ہے محدثین ہو گئے، عالم علماء ہو گئے، وہ حدیث اس سے لیتے اس سے نہیں لیتے. تو یہ جو چیزیں نہیں، یہ سیکھنے والی چیزیں، یہ راستے سڑک چھاپ لوگوں کے لیے نہیں. تو مرزا سڑک چھاپ ہے، اسے کیا پتہ ہے کہ کس چیز کا کیا اہمیت ہے. اس نے دیکھا اچھا یہاں یہ لکھا ہے علماء نے چھپایا. ارے جاہل، اس نے علماء نے نہیں چھپایا. علماء کو پتہ ہے کہ کس بات کو کہاں رکھنا. مثال کے طور پہ ایک 4 سال کا بچہ کو کوئی باہر سے وہ سیکھ کر آتا ہے کہ وہ پیدا کیسے ہوا، وہ انٹیمیشن کے بارے میں سیکھ کے آتا ہے کہ فزیکل انٹیمیشن کس طرح سے ہوتا ہے. تو یہی بات وہ بچہ آ کے اپنے ممی پاپا کو کہتا ہے کہ آپ نے تو مجھ سے چھپا لیا تھا کہ میں پیدا کیسے ہوا. تو بھیا اس کو کیا بتائے کہ سیکس کیسے کرتے ہیں، نعوذ باللہ. تو یہ تو اسی طرح کی باتیں ہو گئی نا. تو ہر بات ہر وقت ہر ٹائم نہیں بتائی جاتی ہر کسی کو.
تو یہ سوچی سمجھی بات ہے نا. جس بات سے نقصانات زیادہ ہے فائدہ کم ہے تو علماء ظاہر سی بات ہے ایسے باتوں کو بتانا ہی بیکار سمجھتے ہیں, پر اسے اصول لیتے ہیں کہ کس کی بات کو لینا ہے کس کی بات کو نہیں لینا ہے. ایسے بہت ایسے حدیث ہے, بہت ایسے باتیں ہیں جو علماء کو پتہ ہے, پر وہ بیسٹ ہے اپنے فیلڈ میں, تو ان کو پتہ ہے کہ کون سی بات کو کس طرح سے پریزنٹ کرنا ہے. تو یہ چیزوں کو صحابہ سے سیکھا انہوں نے, پھر اس کے بعد تابعین, پھر تبع تابعین سے یہ چلن چلا. تو بھائی جو بندہ دین اسلام کا جو میجر, جو میں کہوں گا سگنیفیکنٹ جو پارٹ ہے نا, اس کو اگر اس کے خلاف جاتا ہے نا تو وہ کہیں نہ کہیں سے کوئی مسلمان کی لسٹ میں آتا ہے کہ نہیں یہ تو علماء جانتے ہیں, مگر مجھے تھوڑا سا اسکیپٹیکل ہو جا رہا ہوں اس معاملے میں کہ وہ بندہ مسلمان ہے بھی کہ نہیں, کیونکہ وہ اسلام کے جو میجر قوانین اس پہ سوالات اٹھا رہا ہے, اسے ریوائیو کرنا چاہتا ہے, جو کہتا ہے کہ عورتوں کے لیے حجاب فرض نہیں ہونا چاہیے. اگر کبھی دین اسلام کنٹری میں لاگو کیا جائے, شریعت لاگو ہو, تو وہ چوائس ہونا چاہیے. سمجھ رہے, حجاب جو عورتوں کے لیے چوائس ہونا چاہیے, حالانکہ ہم تمام کو پتہ ہے کہ عورتوں کے لیے حجاب فرض ہے. یہ انجینئر مرزا جہلمی نے کہا ہے, میں سچ کہہ رہا ہوں, آپ جا کے ویڈیو بھی چیک کر سکتے ہیں. اور جنہوں نے نہیں دیکھا وہ پلیز اس کو سپورٹ کرنا بند کریں, جا کے ان کی پورا ویڈیو کو دیکھیں, کس طرح سے لان تان کرتا ہے صحابہ پہ, کس طرح سے علماؤں کو مطلب نیچا دکھاتا ہے, اور اپنے اندر نبیوں والی صفت کے بارے میں نعوذ باللہ بات کرتا ہے. وہ تو منی گاڈ بھی بنا کے رکھا اور اس کو بھی صحیح ثابت کرتا ہے, اس کے سپورٹر بھی ان کو سپورٹ کرتے ہیں. تو بھائی سڑک چھاپ لوگوں سے پلیز دین نہ سیکھے, صحیح لوگوں سے دین سیکھے. آپ ایسے لوگوں کے پاس کبھی نہ جائے جنہیں دین کا صحیح علم نہیں.